میں برادرم سفیر الدین ادریسی سے مخاطب ہوں اور یہ چاہتا ہوں کہ ایک نظم کے لیے لوگوں کی فرمائش ہے اور ایک بچی کی فریاد ہے جو اپنی ماں سے کرتی ہے، اس نظم کو پیش فرمائے سفیر الدین ادریسی حفظہ اللہ مائک پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات گرامی، ایک بیٹی کی نظم کے لیے فرمائش ہے، میں آپ لوگوں کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ میں بتا دوں کہ ماں کے شکم سے ایک بچی پکار رہی ہے اپنے ماں سے، اپنے زندگی کی بھیک مانگ رہی ہے، وہ دنیا میں آنا چاہتی ہے، اسے ڈر ہے کہ کہیں مجھے مار نہ دیا جائے۔ نظم کے ایک عکاسی ہے، آپ لوگ سنیے گا۔ بیٹی ہو رحمت بن کر تیری گھر میں آؤں گی، بیٹی ہو رحمت بن کر تیری گھر میں آؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی۔ آنکھ کی تیرے ٹھنڈک بن کر گود میں تیرے کھیلوں گے، آنکھ کی تیرے ٹھنڈک بن کر گود میں تیرے کھیلوں گے، پکڑ کے اگلے اب کے میں پیار سے جھولا جھولوں گی۔ آنکھ کی تیرے ٹھنڈک بن کر گود میں تیرے کھیلوں گے، پکڑ کے انگلی ابو کی میں پیار سے جھولا جھولوں گی۔ کچھ دن دانا چن کر تیرے آنگن سے اڑ جاؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ بھیا کے جھوٹے سے اپنا پیٹ پال کر جی لوں گی، بھیا کے جھوٹے سے اپنا پیٹ پال کر جی لوں گی، روکھی سوکھی کھا کر بھی ماں کسی سے کچھ نہ بولوں گی۔ بھیا کے جھوٹے سے اپنا پیٹ پال کر جی لوں گی، روکھی سوکھی کھا کر بھی ماں کسی سے کچھ نہ بولوں گے۔ پھٹا پرانا پہن کے تیرے چوکھٹ پہ سو جاؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ بچی پھر کہتی ہے کہ نہ جانے انسان جہاں میں بیٹی سے کیوں جلتا ہے، نہ جانے انسان جہاں میں بیٹی سے کیوں جلتا ہے، بیٹی سے بیوی ہے بہن ہے ماں کی گود میں پلتا ہے، نہ جانے انسان جہاں میں بیٹی سے کیوں جلتا ہے، بیٹی سے بیوی ہے بہن ہے ماں کی گود میں پلتا ہے۔ ظلم یہ تیرا رب سے ظالم رو رو کر بتلاؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، ورنہ میں مر جاؤں گی۔
پھر کہتی ہے اگر دنیا میں آ گئی تو کیا کرنا؟ اپنا نہیں تو غیر سمجھ کر ہاتھ بھی پیلے کر دینا، اپنا نہیں تو غیر سمجھ کر ہاتھ بھی پیلے کر دینا، پڑے ضرورت کبھی ہماری خبر میرے گھر کر دینا، اپنا نہیں تو غیر سمجھ کر ہاتھ بھی پیلے کر دینا، پڑے ضرورت کبھی ہماری خبر میرے گھر کر دینا، خدمت کرنے پھر سے تیرے قدموں میں گر جاؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ آخر میں کوئی جانور اپنا بچہ قتل کرے نہ دیکھا ہے، صرف انسانوں کو چھوڑ کر باقی کسی نے اپنے بچے کو نہیں مارا۔ کوئی جانور اپنا بچہ قتل کرے نہ دیکھا ہے، کوکھ میں اپنے بیٹی مارے ہاں اس ماں کو دیکھا ہے، کوئی جانور اپنا بچہ قتل کرے نہ دیکھا ہے، کوکھ میں اپنے بیٹی مارے ہاں اس ماں کو دیکھا ہے۔ اس چھوڑو سفیر اب جانے بھی دو، جو ہوگا سہ جاؤں گی، لیکن ایک ہی فریاد ہے اپنی ماں سے کہ دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ ایک بچی کی فریاد تھی نظم کی شکل میں، ایک عکاسی تھی ہماری ماں اور بہنوں کے لیے کہ آپ لوگ یہ جو گناہ کرتے ہو ایسا نہ کریں۔ السلام علیکم۔